خبر شامل کریں گے کوٹ چٹھہ سے، جہاں پر صفائی مہم کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ میونسپل کمیٹی کی بد انتظامی کے باعث سے شہر کچرا منڈی کا منظر پیش کرنے لگا۔ جگہ جگہ لگے کچرے کے ڈھیر اور علاقہ مکین مختلف بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ 7 نیوز شاہد خان سے۔ جی شاہد خان، آگاہ کیجیے گا۔ جی، میونسپل کمیٹی کوٹ چٹھہ کے ہفتہ صفائی کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ کوٹ چٹھہ میں کچرے اور گندگی کے انبار لا گئے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ہم نے بارہا انتظامیہ اور میونسپل کمیٹی کو درخواستیں دی کہ ہمارے گھروں کے نزدیک سے کچرے کو اٹھایا جائے، لیکن یہ میونسپل کمیٹی کوٹ چٹھہ کے چیئرمین اور انتظامیہ کاغذی کاروائیوں تک محدود ہیں، ان کے فوٹو سیشن کی حد تک محدود ہیں۔ جبکہ ایک طرف کچرا مدرسے کے قریب پھینک دیا گیا ہے اور اس کچرے کو پھینکنے کے بعد جلایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے تعفن پھیل رہے ہیں اور بہت سے موذی امراض پھیل رہے ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ نماز کے لیے ہم جب بھی آتے ہیں تو ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس کے بدبو کی وجہ سے جو ہے نا ہمیں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور بہت سے امراض بھی پھیل رہے ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ ہم نے بارہا انتظامیہ کو درخواستیں دی لیکن عملی طور پر کوئی انتظامات نہیں کیے گئے، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم نے میونسپل کمیٹی کوٹ چٹھہ کے چیئرمین کو بارہا درخواستیں دی ہیں کہ جہاں پر صفائی مہم کے دعوے ادھورے کے ادھورے رہ گئے ہیں۔ اور اب رخ کریں گے سیوی اسکول گجراوالہ کی جانب۔